کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیثوں میں یہ بیان فرمایا ہے کہ زبان سے کسی مسلمان کو کسی انسان کو تکلیف نہ دینا یہ سب سے افضل اسلام ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں اس حدیث کو نقل فرمایا ہے کہ ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے پوچھا ای الاسلام افضل، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل اسلام کون سا ہے، سب سے بہتر اسلام کون سا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا۔ میرے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا جواب دیا؟ فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہ سب سے افضل اسلام یہ ہے، سب سے افضل مسلمان وہ ہے کہ جس کے زبان سے اور جس کی ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ ناظرین کرام ذرا غور کریں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اگر آپ کی زبان سے آپ کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ نہیں ہیں تو گویا کہ آپ افضل مسلمان نہیں ہیں۔ ای الاسلام افضل، سب سے افضل اسلام کون سا ہے، سب سے افضل مسلمان کون سا ہے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ جس کی زبان سے جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔